السلام علیکم خواتین حضرات, شیف بائی چانس آپ کے لیے لے کر آئے ہیں عید کی بے شمار مٹھائیاں. آپ کھائیے اور اپنی فیملی کو بھی کھلائیے, یقیناً آپ سب لوگ اس سے لطف اندوز ہوں گے. سب سے پہلی مٹھائی ہے ہمارے پاس عربی مٹھائی. یہ عربی مٹھائی بہت آسان ہے اور بہت جلدی بننے والی ایک سویٹ ڈش ہے جو کہ عید کے لیے بہت مناسب ہے. دوسری ڈش ہے ہمارے پاس شیر خورمہ جو کہ تقریباً ہر گھر میں عید والے دن بنایا جاتا ہے. یہ ہماری ایک اسپیشل ڈش ہے, آپ اس کو ٹرائی کیجیے گا اور بہت لطف اندوز ہوئیے گا. تیسری ڈش ہے ہمارے پاس خلط النہان, اس کو ہنی کوم بریڈ بھی کہتے ہیں. یہ ایک یمنی ڈش ہے, یہ میری پرسنل فیوریٹ ہے اور بچوں کو انتہائی پسند ہے. اس کے بعد ہے کھیر. کھیر میرے خیال سے عید والے دن ہر کوئی بناتا ہے. یہ میری امی کی ریسیپی ہے, آپ اسے بنائیے گا. اور اس کے بعد جو ہے وہ ہمارے پاس ایک انگلش میٹھا ہے جو کہ ہے پائن ایپل سوفلے. چلتے ہیں پھر میٹھا بنانے کے سفر پہ شیف بائی چانس کے ساتھ.